خود اللہ تبارک و تعالی کے پیارے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم ارشاد فرماتے ہیں, حدیث قدسی ہے, حدیث قدسی اسے کہتے ہیں کہ بات اللہ کی ہو بیان کرنے والے پیارے مصطفیٰ. نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے کہ جو بندہ خدا والا ہو جاتا ہے خدا اس کا ہاتھ ہو جاتا ہے, جو بندہ خدا والا ہو جاتا ہے خدا اس کے پاؤں ہو جایا کرتا ہے, جو بندہ خدا والا ہو جاتا ہے خدا اس کی آنکھ ہو جاتا ہے, جو تاثیر دیکھی بدن کی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. تو اللہ کے ولی کو اللہ تعالیٰ اپنے ولیوں کو اس قدر طاقت دے کر بھیجتا ہے, اس قدر پاور دے کر کے بھیجتا ہے کہ وہ ساری کائنات کے جو خوف ہو جایا کرتے ہیں, بے ڈر ہو جایا کرتے ہیں, انہیں کسی کا ڈر نہیں ہوتا, اور ان کو اللہ تعالیٰ اتنا اختیار دے دیتا ہے کہ جو کچھ لوگ کہہ دیا کرتے ہیں بارگاہ الٰہی میں بات ہو جایا کرتی ہے. چنانچہ آئیے اسی حدیث قدسی کی روشنی میں میں آپ کو دہلی کی سرزمین پر لے چلتا ہوں. دہلی کی سرزمین پر اللہ کے ایک بہت بڑے ولی ہوئے جسے پوری دنیا خواجہ نظام الدین اولیاء محمود الٰہی کے نام سے ان کی زبان کی تاثیر کو دیکھیے, کیسی زبان تھی اور ان کے زبان میں تاثیر کیسی ہے. چنانچہ ایک مرتبہ خواجہ نظام الدین اولیاء محمود الٰہی مسند میں تشریف فرما, آپ کے مریدین متوسلین چاروں طرف سے آپ کو بھی ٹھیک ہے جاؤ, اور جب تک میری بارگاہ آنا تو ایک مٹی کا ڈھیرا لے کر گیا, وہ غریب ہوئی جب تک ہو کر کے آ رہا نظام الدین اولیاء کی بارگاہ میں حاضر ہوا, مٹی کا ایک ڈھیرا لے کر حاضر ہوا. اور یہ تلاوت آہستہ نہیں, بابا نے فرض فرمایا کہ آپ کے ڈھیرے کو اپنے ہاتھ میں لیا کچھ پڑتی ہوا خدمت کی آج مجھے سلا ملا ہے, آج مجھے اجر ملا ہے, آج میرے خدمت کا کاغذ ملا ہے, سونے کا ڈھیرا بنی گیا سنار کے پاس سے بیچا. لیکن جب خواجہ نظام الدین اولیاء کی بارگاہ کو چلا تو شیطان نے اسے بتلایا, شیطان نے اس کے دل میں بتا ڈالا, ان الشیطان للانسان عدو مبین, بے شک شیطان ہے وہ انسان کا کھلا ہوا دشمن. تو شیطان نے اس کے دل میں بتا ڈالا بتلایا محبوب الٰہی نے مجھے سونے کا ڈھیرا ہی نہیں عطا فرمایا ہے بلکہ سونا بنانے کا انہوں نے طریقہ بھی بتا دیا ہے, کیونکہ بابا نے پڑھ کر مٹی کو سونا بنا سکتے ہیں تو میں بھی ان کا مرید ہوں, میں کیوں نہ بنا, میں بھی بنانا شروع کروں گا. تیار کیا بے شمار مٹی کے ڈھیرے کا کلیان تیار کیا, نماز پڑھی, عشاء کی نماز کے بعد وہ بیٹھ گیا, عشاء کی نماز کے بعد بیٹھنے کے بعد اس مٹی کے ڈھیرا لے لیے کہ مٹی کا ڈھیرا سونا کیا لوہا بھی نہیں بنا, تانبا بھی نہیں بنا, چاندی بھی نہیں بنا, تمام پیسہ خرچ کر دیا, نیٹ پہ ڈالا, نیٹ پہ ڈالا, بہت پریشان تھا. یہ میں نے کہا ایک بار میں نے ہر طرح شریف کی اس نے تلاوت کی, یہ مٹی کا ڈھیرا مٹی کا ڈھیرا ہی رہا, محبوب الٰہی کی بارگاہ میں واپس لوٹا روتے ہوئے,
جب آپ نے مجھے سونا عطا فرمایا حکم دیا تھا اسے سنا کے پاس جا کر کے پیسہ حاصل کروں بچیوں کی شادی کروں اس سے خوش کروں لیکن اے میرے پیرو خوش شیطان نے آپ سے بتلایا مت بتا ڈالا میں نے ایسا ایسا کام کیا اللہ تعالیٰ نے قرآن کے قریب فرمایا ان الانسان خلق ہلوعا بے شک انسان لالچی پیدا کیا کسی کے اندر نہ ہے تو کسی کے اندر نہ ہے لیکن ہے کم کیا اللہ نے فرمایا انسان لالچی پیدا کیا گیا ہے انسان قدرت پسند پیدا کیا گیا ہے بہرحال میں آپ نے کہا اس نے عرض کیا ہو تو ایسا رہتا ہے محبوب الہی قال امام دین اولیاء نے ارشاد فرمایا اے تیرے نادان وہی کیا قریب آؤ قریب آیا مرید قریب آیا اور بھی مریدین کو سمجھتے ہیں کہ علاج کا من تفصیل ہے آپ کے آس پاس آپ کو خریدار ہو سکتے ہیں آپ ارشاد فرمایا تمام مریدین سے تمام اپنے مت والے شیطان بے شک میں نے درود شریف کی تلاوت کی اور پڑھنے کے بعد میں نے مٹی کے ڈھیر سے دیوانے کا پھونک ماری لیکن اے میرے مرید مٹی کو سونا بنانے کے لیے مٹی کو سونا بنانے کے لیے محبوب الہی کے کئی پہلے زبان کو بنانا چاہیے بے شک اللہ کے کلام میں آج سے چودہ سو سال پہلے تاکید کی جو طاقت کی جو قوت کی وہ آ چکی ہے لیکن اللہ کے کلام کے ذریعے مٹی کو سونا بنانے کے لیے محبوب الہی کی طرح کسی سے بھی زبان ہو جائے گی تو پوری روئے زمین کو پھونک مارے گا پوری روئے زمین سونے میں بدل جائے گی تو پتا کیا چلا معلوم کیا ہوا کہ جو اللہ کا ولی ہوتا ہے جاتے ہیں مدار کا مولوی